नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि असेंबली तोड़ने के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी खबर आई है। सदर आरिफ अलवी के हंगामी इकदाम के मुतल्लिक क्या तहलका खेज पेशरफ्त हुई है। कमांडर इन चीफ को दो हंगामी एक्शंस क्यों करना पड़े। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर क्या है और एक इंतहाई पुरस्कार वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम खबर से आगाह करते हैं। इस खबर से जुड़ी एक पुरस्कार नोयत की वीडियो भी सामने आई है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल भी है और जनरल बाजवा से जुड़ी इस खबर का ताल्लुक 5 इंतहाई ताकतवर जनरल्स के साथ भी है। अब चूंकि एक वीडियो भी सामने आई है, इसीलिए इस खबर के मुतल्लिक सोशल मीडिया पर एक तूफान खड़ा हो गया है और ये एक ऐसी खबर है जिसके मुतल्लिक अब दो बहुत बड़े नए और तहलका खेज इंकशाफात हो गए हैं और ये ऐसे इंकशाफात हैं जो इससे पहले कभी सामने नहीं आए थे, लेकिन अब इन नए हकाइक की और नए इंकशाफात की तस्दीक कर दी गई है। अब ये जो खबर है ये ऐन उस वक्त आई जब मरियम नवाज की एक इंतहाई शर्मनाक नोयत की वीडियो सामने आ गई। ये इतनी शर्मनाक और इतनी अजीबोगरीब किस्म की वीडियो थी कि पहले घंटे के दौरान ही ये वीडियो वायरल हो गई। इस वीडियो में 3 किरदार नजर आ रहे हैं और इस वीडियो के मुतल्लिक पहले यह समझा गया कि इससे जुड़ी जो खबर है वो शायद फोटोशॉप की गई हो, शायद उस खबर को एडिट किया गया हो, वो एक जाली खबर हो। लेकिन बाद में पता यह चला कि मरियम नवाज की ये वीडियो 100% असली है। इस वीडियो के अंदर जो किरदार नजर आ रहे हैं वो तीनों किरदार भी असली हैं और इस वीडियो में किसी और की आवाज डब नहीं की गई, बल्कि इस वीडियो के अंदर जो आवाज है वो भी मरियम नवाज की अपनी है। और इस वीडियो को सिर्फ पहले 1 घंटे में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर 10 लाख से ज्यादा मर्तबा देखा गया और जब मरियम नवाज की ये वीडियो सामने आई तो लोगों ने इसी वीडियो के जवाब में भी वीडियोस को मरियम नवाज को टैग किया और फिर उन वीडियोस को शेयर भी किया। अब ये जो वीडियो मरियम नवाज की सामने आई, इसी वीडियो में ये देखा जा सकता है और ये सुना जा सकता है कि कुछ लोगों ने राना सनाउल्लाह की बर्बरियत की वीडियोस शेयर की थी कि कैसे राना सनाउल्लाह ने तहरीके इंसाफ के लॉन्ग मार्च के दौरान खवातीन और मासूम बच्चों और मासूम बच्चियों पर भी बदतरीन शेलिंग करवाई। इस हवाले से कुछ वीडियोस वायरल थी, लेकिन मरियम नवाज ने इस वीडियो में राना सनाउल्लाह को कौमी हीरो कह दिया और यह कहा कि राना सनाउल्लाह ने असल में कौमी हीरो होने का सबूत दे दिया है। लेकिन उसके बाद मरियम नवाज ने इसी वीडियो में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के दीगर जज साहिबान को भी सरेआम धमकियां देना शुरू कर दी, खुलेआम जज साहिबान को धमकियां दी और इन धमकियों में मरियम नवाज ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए और ये इल्जाम लगाया कि इमरान खान साहब इंतशार और फितना फैला रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट इस इंतशार में और इस फितने में इमरान खान साहब का साथ दे रही है और चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के जजों को लॉन्ग मार्च के मुतल्लिक इमरान खान साहब की दरखास्त सुननी ही नहीं चाहिए। ये मरियम नवाज की वीडियो सामने आई है और इस वीडियो की वजह से मरियम नवाज को अब शदीद तरीन तनकीद का सामना है। बहरहाल अब बात करते हैं कि असेंबली तोड़ने के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है और फौज के कमांडर इन चीफ ने अचानक क्या बड़ा एक्शन किया और ये एक्शन करने की 2 बुनियादी वजूहात क्या थी। तो मामला ये है कि ये खबर ऐन उस वक्त आई जब इमरान खान साहब की पेशावर में सहाफियों के साथ ताज़ा तरीन मुलाकात में 2 इंतहाई पुरस्कार नोयत के मामलात सामने आ गए
اور انہی دو پراسرار معاملات کی وجہ سے عمران خان صاحب نے اب 3 بہت بڑے اور نئے انکشافات کر دیے ہیں۔ 3 بہت بڑے رازوں سے پہلے مرتبہ خان صاحب نے پردہ اٹھا دیا ہے، اور ان میں سے ایک انکشاف نئے آرمی چیف کے متعلق بھی تھا۔ یہ تینوں انکشافات مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کا جو پہلا اور سب سے بڑا انکشاف تھا وہ نئے آرمی چیف کے متعلق تھا، کیونکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جو دوسری مدت ملازمت ہے وہ 29 نومبر 2022 کو ختم ہو رہی ہے۔ یعنی اس سال 29 نومبر کو جنرل باجوہ کا جو ایکسٹینڈڈ ٹینیور ہے وہ ختم ہو رہا ہے، لیکن یہاں 5 انتہائی طاقتور جنرلز کا بہت ہی اہم اور کلیدی نوعیت کا کردار ہے۔ ان جنرلز میں جنرل عاصم منیر شامل ہیں جو گجرانوالہ جیسی اہم کور کمانڈ کر چکے ہیں۔ انہی جنرلز میں جنرل ساحر شمشاد مرزا بھی شامل ہیں جو راولپنڈی جیسی انتہائی اہم کور اس وقت کمانڈ کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے جنرل ساحر شمشاد مرزا چیف آف جنرل سٹاف بھی رہ چکے ہیں۔ انہی جنرل میں جنرل اظہر عباس بھی شامل ہیں جو اس وقت چیف آف جنرل سٹاف ہیں، اور چیف آف جنرل سٹاف کا جو عہدہ ہے وہ پاک فوج میں آرمی چیف کے بعد سب سے اہم عہدہ سمجھا جاتا ہے، کیونکہ جو ڈیسیژن میکنگ کا عمل ہوتا ہے، جو فیصلہ سازی کا عمل ہوتا ہے، اس میں چیف آف جنرل سٹاف کا کردار بہت اہم ہوتا ہے۔ انہی جنرلز میں جنرل نعمان محمود بھی شامل ہیں جو اس سے پہلے پشاور کی کور کمانڈ کر چکے ہیں، اور انہی جنرل میں جنرل فیض حمید بھی شامل ہیں جو اس وقت پشاور کی کور کمانڈ کر رہے ہیں۔ اب نئے آرمی چیف اور سینئر ترین جنرلز کے متعلق عمران خان صاحب سے ایک بڑا پیچیدہ نوعیت کا سوال کیا گیا۔ یہ ایک بڑا ٹرکی قسم کا کویسچن تھا، اور خان صاحب سے اس تازہ ترین بریفنگ میں یہ پوچھا گیا کہ جو اس وقت سینئر جنرلز ہیں ان میں سے اگلا آرمی چیف آپ کے نزدیک کون ہوگا۔ خان صاحب سے یہ بھی پوچھا گیا کہ جو 5 سب سے سینئر جنرلز ہیں کیا آپ نے ان میں سے کسی ایک کو آرمی چیف بنانے کا فیصلہ کر لیا تھا، کیونکہ خان صاحب کے متعلق یہ تاثر بھی بنایا گیا تھا کہ خان صاحب 6 ماہ پہلے ہی نئے آرمی چیف کے نام کا اعلان کر سکتے تھے۔ اب اس پر عمران خان صاحب نے انکشاف یہ کیا کہ میں نے کبھی بھی نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے متعلق کبھی سوچا نہیں تھا۔ نئے آرمی چیف کی تعیناتی تو نومبر میں جا کر ہونی تھی، اور ابھی بھی جو سینئر جنرلز ہیں میں نہیں جانتا کہ یہ کون ہیں اور کون نیا آرمی چیف مقرر ہوگا۔ لیکن یہاں عمران خان صاحب نے ملک ریاض اور آصف علی زرداری کی آڈیو کے متعلق بھی ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا، اور پہلی مرتبہ اب خان صاحب نے آصف علی زرداری اور ملک ریاض کی جو آڈیو سامنے لائی گئی تھی ایڈٹ کر کے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا ہے۔ اور اس آڈیو کے متعلق عمران خان صاحب سے سوال یہ کیا گیا کہ کیا کبھی آپ نے ملک ریاض کے ذریعے آصف علی زرداری کو کوئی مفاہمت کا یا پیچ اپ کا پیغام بھیجا تھا، جس طرح سے اس آڈیو میں ظاہر کیا گیا کہ خان صاحب نے کوئی میسج بھیجا ہے ملک ریاض کو کہ آپ آصف علی زرداری کے ساتھ ہمارا پیچ اپ کروائیں۔ اب اس پر عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا، اور اسی انکشاف کی وجہ سے جو مین سٹریم نیوز چینلز ہیں ان کو خان صاحب کے اس انکشاف پر ہیڈ لائنز بھی بنانا پڑیں۔ اور اس انکشاف میں عمران خان صاحب نے کہا کہ 26 سال سے آصف علی زرداری کے متعلق میرا ایک ہی موقف ہے، جو کام میں نے 26 سال میں نہیں کیا وہ اب میں کیسے کر سکتا ہوں۔ اور انہوں نے پورے اعتماد کے ساتھ اور پورے وثوق کے ساتھ یہ کہا کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ میں آصف علی زرداری کو اس قسم کا کوئی پیغام بھجواؤں۔ لیکن یہاں خان صاحب نے فوجی قیادت کی جانب سے ملنے والے ایک پیغام کے متعلق سب سے بڑا انکشاف کر دیا۔ یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، کیونکہ خان صاحب نے اب اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ملنے والے ایک پیغام کی باضابطہ تصدیق کی ہے۔ ہم نے آپ کو
ہمارے اسی ان سائیڈ نیوز چینل پر بتایا تھا کہ خان صاحب کو اہم حلقوں نے ایک انتہائی اہم نوعیت کا پیغام پہنچایا تھا۔ اس وقت نون لیگ کے کچھ نوسر بازوں نے جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے اس طرح کے کامنٹس کیے کہ خان صاحب کو کوئی ایسا پیغام نہیں بھجوایا گیا، لیکن اب خان صاحب نے اپنی زبان سے اور اپنے الفاظ سے ہماری اس خبر کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ اور یہ جو تصدیق کی خان صاحب نے، یہ اپنی تازہ ترین بریفنگ میں اس وقت کی گئی جب خان صاحب سے ایک اور پیچیدہ اور بڑا ٹرکی کویسچن کیا گیا، اور خان صاحب سے پوچھا یہ گیا کہ کیا آپ کو کوئی اہم نوعیت کا پیغام بھجوایا گیا تھا، کوئی میسج، کوئی سگنل آپ کو اہم حلقوں کی جانب سے دیا گیا تھا؟ تو اس پر عمران خان صاحب نے ایک بڑا انکشاف کر دیا، اور خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ ہاں مجھے ایک پیغام بھجوایا گیا تھا۔ اس کے بعد خان صاحب سے پوچھا گیا کہ اچھا یہ بتائیں کہ یہ پیغام کس کا تھا، اور پیغام بھجوانے والے کا نام کیا تھا، اور اس پیغام کے مندرجات کیا تھے، کیا اہم ترین نکات تھے جو اس پیغام میں آپ کو بتائے گئے تھے۔ اب اس سوال میں پوچھنے والے کا تاثر یہ تھا کہ آپ کو یہ پیغام اسٹیبلشمنٹ نے بھیجا ہوگا۔ اس پر عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ ہاں میں تصدیق کرتا ہوں کہ مجھے پیغام بھیجا گیا، لیکن یہ پیغام کس کی جانب سے آیا ابھی میں فی الحال کسی کا نام نہیں بتاؤں گا۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے فوجی قیادت کے متعلق سب سے حساس نوعیت کا انکشاف کر دیا، اور یہ جو انکشاف تھا یہ خان صاحب نے اس وقت کیا جب عمران خان سے ایک اور پیچیدہ نوعیت کا سوال کیا گیا، اور اس سوال میں عمران خان صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ نے طاقتور شخصیات کے نمبر بلاک کر دیے تھے، آپ نے خود بتایا تھا کہ آپ نے طاقتور شخصیات کے نمبر بلاک کر رکھے ہیں، تو کیا اب آپ نے وہ نمبر ان بلاک کر دیے ہیں؟ اس پر خان صاحب نے کہا کہ میں اس سوال کا جواب نہیں دینا چاہتا، اور اس طرح ہماری ایک اور خبر کی تصدیق ہو گئی جس میں ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے خود عمران خان صاحب سے رابطے بحال کیے ہیں، لیکن یہاں خان صاحب نے پہلی مرتبہ لانگ مارچ ختم کرنے کے متعلق بھی ایک بہت بڑا راز کھول دیا، اور پہلی مرتبہ انکشاف کر دیا کہ انہوں نے لانگ مارچ کیوں ختم کیا، اور آخر جب ان کے ساتھ اتنی بڑی تعداد میں لوگ بھی موجود تھے تو انہوں نے ڈی چوک میں دھرنا کیوں نہیں دیا۔ اور یہ جو راز ہے یہ عمران خان صاحب نے اس وقت کھولا جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ آخر اتنا مومنٹم تھا آپ کے ساتھ تو آپ نے دھرنا کیوں نہیں دیا۔ اب اس پر عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ میری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہے، اگر میں لانگ مارچ ختم نہ کرتا تو بہت خون خرابہ ہو جاتا، لیکن یہاں خان صاحب نے فوج کے متعلق اور فوجی قیادت کے متعلق ایک بہت بڑا اور اہم نوعیت کا انکشاف کر دیا، اور اس انکشاف میں عمران خان صاحب نے کہا کہ رجیم چینج ہونے پر، یعنی سازش کے ذریعے ہماری حکومت گرانے پر پاکستان اور پاک فوج کے سارے دشمن بہت خوش ہیں، فوج کے اندر بھی انسان ہی بیٹھے ہیں اور وہ بھی اس وقت خوفزدہ ہیں، وہ بھی اس وقت پریشان ہیں کہ آخر ملک کو کس طرف دھکیل دیا گیا ہے۔ خان صاحب کا کہنا تھا کہ اس امپورٹڈ حکومت کو پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے مسلط کیا گیا، لیکن یہاں عمران خان صاحب نے مریم نواز کے متعلق سب سے بڑا انکشاف کر دیا، اور خان صاحب کے اس انکشاف نے سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑا تہلکہ مچا دیا ہے۔ جی ہاں، خان صاحب نے اب مریم نواز کے متعلق بھی ایک بہت بڑا ناقابل یقین قسم کا انکشاف کیا ہے، اور بڑے ناقابل یقین قسم کے الفاظ بھی بولے ہیں، اور یہ انکشاف عمران خان صاحب نے اس وقت کیا جب ان سے مریم نواز کے متعلق ایک دلچسپ قسم کا سوال کیا گیا، اور اس سوال پر عمران خان صاحب نے انتہائی حیران کن اور ناقابل یقین قسم کا جواب دے دیا، اور ان الفاظ میں عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ تحریک انصاف کا سب سے قیمتی اثاثہ مریم نواز ہیں، ہم جب بھی کبھی زیادہ مشکل میں ہوتے ہیں
मरियम नवाज कुछ ना कुछ ऐसा जरूर कर देती हैं जो हमारे हक में चला जाता है और हमें हमेशा मुश्किल वक्त में मरियम नवाज की यही बेवकूफियां रेस्क्यू करती हैं। लेकिन यहां खान साहब ने सबसे बड़ा और अहम नौयत का ऐलान भी कर दिया, और ये एक ऐसा ऐलान था जिससे रोकने के लिए इमरान खान साहब को 2 हंगामी पैगामात भी भिजवाए गए थे। और इनमें से एक जो पैगाम था वो खान साहब को एस्टेब्लिशमेंट की एक इंतहाई करीबी शख्सियत की जानिब से भिजवाया गया था, और ये शख्सियत इमरान खान साहब के भी बहुत करीब है इस वक्त, यानी चौधरी परवेज इलाही की जानिब से भी। लेकिन इन पैगामात के बावजूद खान साहब ने अब ये ऐलान कर दिया है कि तहरीके इंसाफ किसी भी सूरत असेंबलियों में वापस नहीं जाएगी, और ये असेंबलियों में जाने वाला एक जाल बिछाया गया है तहरीके इंसाफ के लिए, और तहरीके इंसाफ इस जाल में कभी भी नहीं आएगी। बहरहाल अब बात करते हैं कि अचानक असेंबली तोड़ने के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी खबर आई है और फौज के कमांडर इन चीफ को क्या बहुत बड़ा एक्शन करना पड़ा। तो मामला यह है कि यह खबर ऐन उस वक्त आई जब शहबाज शरीफ 3 रोजा दौरे पर तुर्की पहुंच चुके थे, और दूसरी जानिब अचानक ऐवान सदर में एक बहुत गैर मामूली नौयत की हलचल हुई, और उसकी वजह यह थी कि इस इंपोर्टेड हुकूमत के रास्ते में सदर आरिफ अलवी अब आखिरी और सबसे बड़ी रुकावट थे। सदर पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा आईनी ओहदा होता है, इसके पास बड़े मखसूस किस्म के आईनी अख्तियारात भी होते हैं, और अब इन्हीं आईनी अख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने 3 महाजों पर इस इंपोर्टेड हुकूमत को बड़ा टफ टाइम दिया। लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ी खबर आ गई और अचानक एक बहुत बड़ा फैसला कर दिया गया, और इस फैसले की अहमियत इसलिए भी है कि पाकिस्तान में जो सदर है वो अफवाज का कमांडर इन चीफ भी होता है। अब ये जो फैसला किया गया वो इस वजह से किया गया कि कौमी असेंबली 342 अरकान का ऐवान है। इस ऐवान में किसी भी वज़ीर आज़म को अपनी वज़ारत उज़्मा बरकरार रखने के लिए कम से कम 172 वोटों की जरूरत होती है। अब शहबाज शरीफ के पास कुल मिलाकर 174 वोट थे। इनमें एक वोट काफ लीग के चौधरी सालिक हुसैन का था और एक वोट काफ लीग के तारिक बशीर चीमा का था। इसी तरह एमक्यूएम के एक रुकने कौमी असेंबली वफात पा चुके हैं, और इस पूरी सूरत हाल में आज चौधरी परवेज इलाही ने एक बड़ा और धमाका खेज ऐलान कर दिया। और चौधरी परवेज इलाही ने अपने ताजा तरीन बयान में यह कहा कि सदर आरिफ अलवी जब शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने का कहेंगे तो हमारी जो जमात के चौधरी सालिक हुसैन और तारिक बशीर चीमा शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट नहीं देंगे। इस तरह शहबाज शरीफ के पास 172 वोट पूरे नहीं होंगे। लेकिन यहां पर एक बड़ी और अहम खबर भी आ गई, और ये जो खबर थी ये आला तरीन सतह से आई। ये खबर किसी निजी महफिल से लीक नहीं हुई, ये खबर कोई जराए से आगे नहीं फैलाई गई, बल्कि इस खबर के मुतल्लिक और इस फैसले के हवाले से जो खबर थी वो कैमरों के सामने दी गई। और अब शेख रशीद ने कैमरों के सामने टीवी पर यह ऐलान किया है कि सदर आरिफ अलवी किसी भी वक्त शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने का हुक्म देंगे, और उनका कहना था कि शहबाज शरीफ किसी भी सूरत कौमी असेंबली में 172 अरकान पूरे नहीं कर सकेंगे और सदर उसी वक्त असेंबली तोड़ देंगे। ये हमारा सबसे बड़ा सरप्राइज होगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।